الله الرحمن الرحيم سبحان الله ملك سبحان الله دنیا سارے دا گناہگار آدمی اور کیسیاں کیسیاں جگہ پر پسانے اس کی آنا نصیب کی طرح ایتھے آسانے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبلہ تبدیل کی تاسا اور مسجد قبلتین سبحان اللہ سبحان اللہ میرے مالک لکھ لکھ شکر سنا کہ اس گناہگار بدکار اور سیاکار شخص کی ہوئی زیارتہ اور جگہ نصیب کی دیئے اللہ جی ماری اوقات میں سے صرف تو سنا رہے پر فضلہ مالک شکر الحمدللہ